बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। जान अलिया के बड़े मशहूर अशार हैं कि शर्म, दहशत, झिझक, परेशानी, नाज से काम क्यों नहीं लेती, अब वो जी मगर ये सब क्या है, तुम मेरा नाम क्यों नहीं लेती। ये अशार मुझे क्यों याद आए हैं आगे चलकर मैं बताऊंगा, क्योंकि इन अशार का और हाफिज़ साद हुसैन रिजवी का बड़ा गहरा ताल्लुक़ है। ये मेरी वीडियो उन्हीं वीडियोस का तसलसल है जो मैं हाफिज़ साद हुसैन रिजवी के हवाले से बना रहा हूँ। हाफिज़ साद की जो हम सहाफ़ियों से तवील नशिस्त हुई, उसके तनाजुर में मैंने उनकी शख्सियत से कुछ नताइज आख़ज़ किए हैं। मैं गलत भी हो सकता हूँ, लेकिन ये मेरी अपनी राय है। ये वीडियो मैं लब्बैक के उन दोस्तों के लिए, नौजवान दोस्तों के लिए बना रहा हूँ जो अपनी क़यादत के हवाले से जानना चाहते हैं। मैंने जो नताइज आख़ज़ किए हैं हाफिज़ साद हुसैन रिजवी की शख्सियत से, जो उनसे मेरी पहली गपशप हुई, तो वो थे जुरत, बहादरी, दलेरी, उनकी सियासी बसीरत, उनकी मुकालमाबाजी और उनकी अदबी शख्सियत। ये इस तनाजुर में है जो पीटीआई के रहनुमाओं से उनकी मुलाकात हुई, जो उस वक्त के DGISI जनरल फैज़ हमीद से उनकी मुलाकात हुई, और जब उनसे जियो न्यूज़ के सीनियर सहाफ़ी अरफान नज़ीर ने सवाल किया उनके तलीम के बारे में, तो उन्होंने कुछ एक्स्ट्रा आर्डिनरी बातें बताई। ये शुरू से आखिर तक लाजमी देखिएगा, और जो उनका जनरल फैज़ के साथ टाकरा हुआ था वो बात गौर से सुनिएगा, और जो शाह महमूद कुरैशी को उन्होंने जवाब दिया था वो भी वाक़या बड़ा दिलचस्प है। लेकिन आपसे वही दरख्वास्त कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल इनसाइड स्टोरी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें, और याद से बेल आइकन का बटन भी दबा लें। जी, बताते हैं आपको हाफिज़ साद हुसैन रिजवी के साथ जो हमारी नशिस्त हुई उसका अहवाल। सबसे पहले बात करते हैं जो पीटीआई के चंद रहनुमाओं से उनकी मुलाकात हुई, जिसमें सेनेटर इजाज़ चौधरी भी थे, और उसके बाद इस्लामाबाद में यानी पिंडी में उनकी एक मुलाकात हुई जिसमें शाह महमूद कुरैशी थे। तो बड़ा दिलचस्प वाक़या है जो सुनने वाला है, और इससे शाह महमूद कुरैशी की आपको नफ्सियात भी समझ आएगी, और पीटीआई में कितनी बड़ी अपनी क़यादत को लेकर दरार है वो भी समझ आ जाएगी। हाफिज़ साद हुसैन रिजवी से जब सवाल हुआ, मैंने सवाल किया कि इजाज़ चौधरी ने ऐलान किया था, जो पीटीआई के सेनेटर हैं और उस वक्त पीटीआई बस्ती पंजाब के सदर भी थे, कि जब हाफिज़ साद हुसैन रिजवी जेल से रिहा होंगे तो वो गुलदस्ता लेकर जाएंगे और आपके साथ सियासी इत्तेहाद भी हो सकता है। जिसके बाद मुख्तलिफ फैक्टर से सेनेटर इजाज़ चौधरी को तनकीद का निशाना बनाया गया। इवन उनकी अपनी सियासी जमात से फवाद चौधरी ने काफ़ी कड़ी उन पर तनकीद की, लेकिन हमने ये देखा कि जो बात सेनेटर इजाज़ चौधरी ने की थी उन्होंने उस पर मुकम्मल पहरा दिया, और जब आप रिहा हुए तो आपके मरकज़ में आए, आपको फूलों का गुलदस्ता पेश किया। तो इस पर हाफिज़ साद हुसैन रिजवी ये कहने लगे कि शाह महमूद कुरैशी से जब उनका मुकालमा हुआ, एक नशिस्त थी, तो शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि हाफिज़ साहब लब्बैक, हमारे साथ इत्तेहाद क्यों नहीं कर लेती। तो हाफिज़ साद हुसैन रिजवी ने बरमला उनसे कहा, हमें तो इसमें कोई झिझक नहीं है, हमारी एक ही शर्त है। शाह महमूद कुरैशी ने कहा, बताएं। तो हाफिज़ साद रिजवी ने कहा कि अगर पीटीआई के सरबरा आप हों, यानी पीटीआई के चेयरमैन आप हों, तो बताने वाले बताते हैं शाह महमूद कुरैशी का जो चेहरा वो खिलखिला उठा, उनके चेहरे पर रंगत आ गई कि अंदर से वो कितने खुश थे कि हाफिज़ साद हुसैन रिजवी ने उनके दिल की बात कर दी। यहाँ पर हमने आगे पूछा कि फिर उन्होंने जवाब क्या दिया, तो हाफिज़ साद हुसैन रिजवी ने कहा कि इसका बड़ा दिलचस्प जवाब था, लेकिन ये मौका नहीं है, किसी अगली नशिस्त में आपको जवाब दूंगा। तो अब जो फारंग फंडिंग केस के हवाले से पीटीआई का फैसला आया है, और अगर पीटीआई कलअदम हो जाती है, इमरान खान सादको मीन नहीं रहते और उनके खिलाफ रेफरेंस दायर हो जाता है और वो मंजूर हो जाता है, शाह महमूद कुरैशी की राह में बरी रकावट जहांगीर तरीन थे, अलीम खान साहब थे, अब तो वो पार्टी में नहीं रहे, अब आ जाके असद उमर है और एक दो रहनुमा हैं। तो साद हुसैन रिजवी ने जो जुमला कसा वो शाह महमूद कुरैशी के दिल को भी लगा और उनको जवाब भी मिल गया।
تو اس سے ہم ایک نتیجہ حاصل کر سکتے ہیں کہ اگر عمران خان پی ٹی آئی کے سربراہ نہ ہو تو پھر لبیک اس بارے میں کچھ سنجیدگی سے سوچ سکتی ہے کہ تحریک انصاف میں سینیٹر اعجاز چودھری سمیت جو مذہبی رہنما ہیں، جو نظریہ پاکستان پر پہرا دیتے ہیں، جو ناموس رسالت کی بات کرتے ہیں، دبنگ انداز سے بات کرتے ہیں، ان کی دل کی خواہش تو یہی ہے کہ لبیک اور تحریک انصاف کا اتحاد ہو۔ ایک چیز یہ تھی لیا کے حوالے سے حافظ سعد حسین رضوی نے کیا کہا، یہ ہم نے نہیں پوچھا، یہ اس کا برملا خود انہوں نے اظہار کیا۔ لیا کا ذکر ہوا تو حافظ سعد حسین رضوی کے چہرے پر خوشی کی ایک لہر دوڑ گئی۔ میں نے یہ اندازہ ہم دوستوں نے لگایا کہ شاید انہوں نے بڑا مطالعہ کر رکھا ہے جان علیہ کا، تو اس کا ذکر بھی انہوں نے کیا۔ اب اس کا واقعہ آپ کو بتاتے ہیں۔ جنرل فیض کے حوالے سے جو ان کا ٹاکرا ہوا تھا وہ آخر میں، کیونکہ وہ گفتگو تھوڑی سی سنجیدہ ہے اور طویل ہے اور سمجھنے والی ہے، جس سے حافظ سعد حسین رضوی کی جرأت، بہادری اور دلیری کا اندازہ ہوتا ہے۔ تو عرفان نذیر صاحب جو جیو کے رپورٹر ہیں، جب انہوں نے سوال کیا کہ آپ کی تعلیم کیا ہے، تعلیم تو حافظ سعد حسین رضوی نے کہا میری میٹرک تک ہے، پھر میں نے کورس کیا اور مجھے بابا جی پڑھاتے رہے۔ علامہ اقبال کا انہوں نے ذکر کیا تو حافظ سعد حسین رضوی نے کہا کہ خالی اقبال ہی نہیں پڑھا ہوا بلکہ جان علیہ کا بھی مطالعہ کیا ہوا ہے، ان کی شاعری بھی پڑھی ہوئی ہے۔ کیا شاعر تھے، کمال کے شاعر تھے، اور جان علیہ کو بہت کم لوگوں نے سمجھا ہے ان کی شخصیت کیا ہے۔ اور یہ بات بتاتے ہوئے حافظ سعد حسین رضوی کا جو انداز تھا وہ بالکل ایسا تھا جیسے شعراء حضرات کا ہوتا ہے۔ اب کیا کہہ رہے ہو، اب ہم دعوت دیتے ہیں فلاں شاعر کو جو اپنا کلام اس مشاعرے میں سنائیں گے اور سننے والوں کی سماعتوں میں رس گھولیں گے اور واہ واہ کی داد وصول کریں گے۔ یہ انداز تھا حافظ سعد حسین رضوی کا جب انہوں نے جان علیہ کا ذکر کیا، اور یہ بھی کہا ہم رپورٹرز کو کہ اس پر ایک الگ سے طویل نشست رکھیں گے، ٹاپک ہوگا جان علیہ، ان کی شاعری، ان کی شخصیت، ان کی نثر نگاری۔ اب بتاتے ہیں آپ کو جو جنرل فیض حمید کے ساتھ ان کا ٹاکرا ہوا تھا۔ یہ واقعہ سننا چاہا جو چیرنگ کراس پر ٹی ایل پی نے دھرنا دیا ہوا تھا، بابا جی حیات تھے اور پیر افضل قادری ملاقات کے لیے جو ہے وہ جناح باغ کے ساتھ جو حساس ادارے کا دفتر ہے وہاں پر گئے مذاکرات کے لیے۔ تو جو ان کی بات ہوئی تھی اس وقت کے عسکری حکام سے، اس کا اظہار انہوں نے آ کر پھر برملا چیرنگ کراس دھرنے میں بیٹھے ہوئے شرکا سے کر دیا تھا پیر افضل قادری نے، کہ مجھے انہوں نے کہا کہ آپ اٹھ جائیں ورنہ آپ کو بھونڈ کے رکھ دیں گے۔ تو اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ وہاں پر کریک ڈاؤن ہو گیا، دھرنے کے شرکا کو اٹھا لیا گیا، گرفتاریاں عمل میں لائی گئیں۔ تو میں نے کہا کہ آپ کی کبھی ملاقات ہوئی ہے، کیونکہ کچھ چیزیں ہمارے نوٹس میں بھی ہیں کہ جب آپ گرفتار ہوئے تب آپ جنازہ پڑھا کے کہاں جا رہے تھے اور کن سے آپ کی ملاقات تھی، لیکن اس سے پہلے ہی آپ کی گرفتاری ہو گئی، کون کون وہاں بیٹھا ہوا تھا، پھر جو ہے چوگی یتیم خانہ کا سانحہ رونما ہو گیا، اس پہ کے بعد مذاکرات ہوئے، پھر ایک لانگ مارچ، پھر آپ کو لاہور سے کوٹ لکھپت جیل سے لے کر پنڈی جانا، پھر ملاقاتیں کروانا۔ تو اس دوران آپ کی کوئی ملاقات ہوئی؟ اس وقت یہ ڈی جی آئی ایس آئی سے جو جنرل فیض حمید تھے تو حافظ سعد حسین رضوی نے یہ کہا کہ چند لمحوں کے لیے ان کا اور میرا آمنا سامنا ہوا، ان کا اور میرا ٹاکرا ہوا، اور جو جنرل فیض حمید تھے وہ بالکل ایک غیر معمولی شخصیت تھے، بڑی رونق تھی ان کی شخصیت میں، ان کا انداز بڑا رونق والا تھا۔ میں نے جنرل فیض سے صرف اتنا کہا کیونکہ میری آنکھوں میں بھی خون اترا ہوا تھا، ہماری شہادتیں ہو گئی تھی، کارکنان زخمی تھے، تو میں نے یہ کہا کہ میرے کارکن شہید ہوئے ہیں، زخمی ہیں، آپ ان پر لاٹھی چارج کر رہے ہیں، پولیس گولیاں برسا رہی ہے، تو ایسے میں کیوں مذاکرات میں کروں، کیسے مذاکرات کروں؟ تو یہ ان کا ٹاکرا تھا۔ اور اس کے بعد جنرل فیض حمید نے اپنے کسی آفیسر کو اشارہ کیا اور یہ کہا کہ اسے یہاں سے لے جائیں، تو مجھے لے جایا گیا۔ اسی طرح کے واقعے بارے اس وقت کے سابق وزیر قانون پنجاب راجہ بشارت نے بھی ہم سے ذکر کیا تھا۔ ہم نے کہا آپ راجہ صاحب مذاکرات میں بیٹھے ہوئے تھے، تو آپ کیا کہتے ہیں کہ حافظ سعد رضوی جھک جائیں گے، وہ مطالبات تسلیم کر لیں گے اور اپنے موقف سے پیچھے ہٹ جائیں گے؟ تو ان کے بقول کے یار نوجوان بڑا دلیر ہے، بہادر ہے، زیرک ہے،
سمجھدار ہے، یہ اتنی جلدی ہماری باتوں میں آنے والا نہیں ہے۔ تو ہم نے یہی دیکھا کہ اس کے بعد جو چیزیں ہوئیں، جو مذاکرات ہوئے، پھر اعلیٰ عسکری حکام اور کچھ مذہبی رہنماؤں کو بیچ میں آنا پڑا اور یہ مذاکرات ہوئے، جس بارے حافظ سعد حسین رضوی نے بار بار کہا کہ اس فائل کا ہمیں علم نہیں ہے جو فائل مفتی منیر کے ہاتھ میں تھی۔ دوستو، آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو ہمارا چینل انسائیڈ اسٹوری سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اگلی ویڈیو میں پھر مزید معلومات آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اللہ حافظ۔